मुकम्मल आराम हो, लेकिन यक्षा कायम रहे तो मुकम्मल तकलीफ। खुदा न करे किसी साहब को डॉक्टर साहब मुकम्मल आराम तजवीज करवा दे, वरना उनसे पूछिए कि वो आराम कितना तकलीफ दे है। तो हमारे यहाँ तो इंतहाई आराम दे सकते हो, लेकिन कुछ देर मुसलसल रहे तो मैं बाहर तकलीफ। और अल्लाह से पहुंचे मखलूक की फिक्र से वाकिफ कौन हो सकता था, इसलिए उसने मलक की इबादत और रखी तो उसकी साख के जिस्मानी के मुताबिक है, और इंसान की इबादत अब उसने आप खबर रही है और उसको नकी किया तो बाकी
نہ کیفیت کو بدلنے کا, تو میں جو مسکرا کے سامنا اس نے قرار دیے ہیں تو انہیں کا ترک کرنا آپ کا لازم, میں وہی روزہ ہوگا. اب آپ چپ کا روزہ رکھ لیجیے تو اپنے دل سے آپ نے روزہ کر رکھا ہے, تو وہ جناب مریم کے لیے تھا, آپ کے لیے نہ ہوئی ہے, وہ شریعت میں تھا, آپ کی شریعت میں نہیں ہے. تو اب اگر اس رسول کو فقط تم مانتے ہو تو رکھو, اور اگر آپ نے جمع رسول کو مانتے ہو تو اب جو شریعت اس نے بتا دی اس شریعت پر ہمیں اب تمہیں نذیر میں حضرت مریم کو پیش نہیں کرنا, حضرت فاطمہ زہرا کو پیش کرنے کا. بلکہ اسی شریعت کے لیے ایک طبقے کے واسطے نمونہ بنا کے تو آج اس بنا پر یہ ہماری نماز وہ اسی ہماری فطرت کو دیکھتے ہوئے خالق کی جانب سے مقرر بھی ہے کہ تمہاری طبیعت نارنگی پسند ہے تو دیکھو اس میں قیام بھی ہے, قعود بھی ہے, اس میں رکوع بھی ہے, اس میں سجود بھی ہے, یہ سب کچھ ہے. اور اس کے بعد پھر سب میں یکسانی نہیں, تمہاری طبیعت تمہاری فطرت کے لحاظ سے میں جانتا ہوں کہ رات برس ہو کے تم اٹھے ہو تو بستر سے اٹھنا ناگوار ہے, میں تمہاری فطرت سے رات آنکھیں کھولنا ذرا مشکل ہوتا ہے جب گہری نیند ہو اور اس سے آدمی بیدار ہو, تو اس وقت میں عبادت رکعتوں کی تعداد کم کر دوں. ارے بس دو ہی رکعت والی ہیں, آ جاؤ کہ معلوم ہو جائے کہ تم وفادار حکومت الہی.